خان کی ضمانت منظور ہو گئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے اہم خبر آ رہی ہے چیئرمین پی ٹی آئی اور سابق وزیراعظم عمران خان کی عبوری ضمانت منظور ہو گئی ہے چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی القادر ٹرسٹ کیس میں عبوری ضمانت منظور کر لی گئی ہے آج دو رکنی بینچ کے روبرو چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان پیش ہوئے اور اہم خبر یہ آ رہی ہے کہ عبوری ضمانت چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی منظور کر لی گئی ہے